السلام عليكم خاور صاحبي. وعليكم السلام جناب. كيف حالك جناب؟ كافي دن ہوئے آپ کی کوئی ویڈیو نہیں اپلوڈ ہوئی یوٹیوب پہ؟ یار بہت بیزی ہوں کیا کروں، اتنا بیزی ہوں کہ ہر بندہ یہ سوال پوچھ رہا ہے. اچھا بزنس زیادہ ہے، ہر بندہ یہ سوال پوچھ رہا ہے زیادہ ہے کہ ویڈیو کیوں نہیں آ رہی. بس آپ کو بتائیے پروجیکٹ باہر دکھائیں، ذرا باہر دکھائیں سارا یہ کام شروع کیا ہوا. جو کام تو یہاں سے صحیح نہیں دکھے گا، ساری ڈیزائننگ میں خود کر رہا ہوں، لیکن یہ اپنے ناظرین کو ایک چکر لگانی پڑے گی سائٹ پہ ان کو کہ دکھائے. چلے جی میری دعا ہے کہ ہم یہاں سے کتنی بڑی جو ہے نا پروجیکٹ کنٹرول کر رہے ہیں اللہ کے فضل سے، شکر ہے الحمدللہ. تو ابھی کس چیز میں مصروفیت چل رہی ہے آپ کی؟ ابھی بنا کے دے رہا ہوں جی، کنسلٹنگ پہ چاہیے جی، شاپ ڈرائنگ جو بھی میں نے ڈیزائننگ بنائی ہے، ڈیزائننگ جو کی ہے وہ ساری کی ساری پروفائلیں بنا کے وہ انہیں سبمٹ کروانا ہے. اچھا وہ کر رہا ہوں ابھی. شاپ ڈرائنگز اپروو کرا رہے ہیں الحمد للہ، دو زون تو کمپلیٹ ہو چکے ہیں، بلکہ کمپلیٹ نہیں اپروو ہو چکے ہیں، باقی میرے پاس تقریباً 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زون ہیں الحمد للہ میرے پاس، اوکے ہیں، بالکل فائنل پڑے ہوئے ہیں، اور ایک ان کے پاس ہیں وہ آئے گا، ایک میں انہیں سینڈ کر دوں گا، اسی طرح ہی چلتا رہے گا، اور 18 کے 18 زون ان شاء اللہ میں سبمٹ کروا دوں گا ان شاء اللہ. تو آپ ریڈی کتنے مطلب دنوں میں کرتے ہیں اور اپروو کتنے دنوں میں ہوتا ہے؟ اپروڈ کا ان میں ہوتا ہے کنسلٹنٹ میں، وہ ایک دن میں بھی اپروڈ کر دیتے ہیں، دو تین اگر زیادہ بزی ہوں کسی اور کام میں تو دو تین دن بھی لگا دیتے ہیں. اور میری طرف سے ریڈی یہ ایک جو زون ہے 1.5 سے 2 دن میں ریڈی ہو جاتا ہے. اچھا الحمد للہ. باقی ان کے کام پہ ڈپینڈ کرتا ہے، باقی ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے کیونکہ اور بھی کام ہوتے ہیں ساتھ ساتھ، مجھے بھی اگر مجھے ساتھ آگے پیچھے کا کوئی کام نہ آ جائے تو پھر میں ایک دن میں ایک زون بالکل فائنل کمپلیٹ کر دوں. ماشاء اللہ، کون سا زون کر رہے ہیں ابھی؟ میں جناب زون 14 کر رہا ہوں جو کہ الحمدللہ اور 10 یا 15 منٹ تک کمپلیٹ ہو جائے گا ان شاء اللہ. طریقہ کیا ہے، آپ کیا اس میں سیٹ کرتے ہیں شارٹ ڈرائنگ ایک پروفائل کی؟ کیا اس میں دینا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے پروفائل بنا کے اس میں این جی ایل جو نیچرل گراؤنڈ لیول ہے وہ کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد آپ جو ڈیزائننگ ہوتی ہے وہ جناب انہیں شو کروانی ہوتی ہے، جو نیچرل گراؤنڈ لیول ہے اس کے این جی ایل اپروو کروانے ہوتے ہیں، یعنی کہ اس کے لیول ایلیویشن ڈیزائن ہے جو اس کے ایلیویشن اپروو کروانے ہوتے ہیں، نیچے سے سلوپ ایلیویشن آ جاتے ہیں، اس کے بعد سپر ایلیویشن آ جاتے ہیں، یہ سارا کچھ سلوپ پہ شو کروانا ہوتا ہے، اور پھر اسے چیک بھی کروانا ہوتا ہے موقع پہ سائڈ پہ جا کے کہ کیسے یہ ہو رہا ہے. الحمد للہ زبردست جاتا ہے، شکر الحمد للہ. اس کے بعد مطلب آپ شارٹ ڈرائنگ کرا رہے ہیں، انشاء اللہ اس میں کچھ ٹائم بھی لگے گا شارٹ ڈرائنگ میں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ 1.5 سے 2 مہینے لگ جائیں گے، جو اسپیڈ ان کی طرف سے چل رہی ہے، ہماری طرف سے بالکل سارا کچھ ہے، کنسلٹنٹ کی طرف سے جو چل رہی ہے اسپیڈ اس تقریباً 2 مہینے تک لگ جانا ہے، 40 سے 45 دن. ویسے سب سے مطلب صحیح وقت جہاں مطلب یہ اپروو کرنی چاہیے وہ کون سا وقت ہے؟ شارٹ ڈرائنگ یہ ہے کہ آپ سائڈ پہ کام ہوتا رہتا ہے، اسٹارٹنگ ڈیز میں ہی اپروو ہو جائے نا وہ بیسٹ ہوتا ہے. ابھی ہمارا کام الحمد للہ 50% کمپلیٹ ہو چکا ہے، شکر الحمد للہ، لیکن ابھی اپروو ہو رہا ہے. وہ سب کا سب کیا ہوا تھا پہلے آپ کو پتا ہے، تین کنسلٹنٹ چینج ہوئی تو اس وجہ سے ذرا لیٹ ہوئے، باقی الحمد للہ ہماری طرف سے کوئی تاخیر نہیں ہے، کوئی دیر نہیں ہے الحمد للہ. اب یہ کنسلٹنٹ مطلب فائنل ہے، انشاءاللہ. چلو اوکے، ہو گیا، ایک مختصر سی ویڈیو تھی آپ کے لیے، سب کے لیے کوئی حکم ہو تو میں جناب حاضر ہوں. شکرم شکرم.